अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं मोहम्मद जान आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आज आप सभी के लिए प्यारे आका, नबियों के सरदार, सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के हवाले से एक ऐसा वाक़या लेकर आया हूँ, एक ऐसा मौजिज़ा लेकर आया हूँ कि जिसको सुनने के बाद यकीनन हर आशिक रसूल का दिल तड़प जाएगा और वो यकीनन बेसाख्ता पुकार उठेगा कि मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हम सबके प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने रहमतुल लिल आलमीन बनाकर भेजा, यानी आप तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजे गए। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जिस नबी को रहमत बनाकर भेजा गया हो वो भी तमाम आलमीन के लिए, तमाम जहानों के लिए, तो मेरे प्यारे दोस्तों, वो कैसे किसी को जहन्नुम में जाते हुए देख सकता है। इसीलिए मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, प्यारे आका के पास कोई भी आता और आकर ये बात कहता कि अगर आप हमें मुजिज़ा दिखा देंगे तो हम आपके ऊपर ईमान लेकर आ जाएंगे। किसी ने कहा कि चांद के 2 टुकड़े करके दिखा दीजिए तो हम ईमान लेकर आ जाएंगे। तो किसी ने यह बात कही कि ये जो पेड़ है अगर ये आपकी गवाही दे दे तो हम ईमान लेकर आ जाएंगे। और मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, यहाँ तक कि अबू जहल ने यह बात भी कही थी कि अगर आप अल्लाह के सच्चे नबी हैं तो बता दीजिए कि मेरी मुट्ठी में क्या है। तो मेरे प्यारे आका ने फरमाया कि मैं बताऊं कि मुट्ठी में क्या है, या ये मुट्ठी में जो चीज़ है वो बताए कि मैं कौन हूँ। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, अबू जहल की मुट्ठी में जो कंकड़ था वह बोलने लगा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, यानी अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम उसके बंदे और उसके रसूल हैं। मेरे प्यारे मुसलमान भाई, प्यारे आका ने ऐसे ना जाने कितने मोजिज़ात दिखाए, सिर्फ इस वजह से कि प्यारे आका को उम्मत से मोहब्बत थी और प्यारे आका किसी को भी जहन्नुम में जाते हुए नहीं देख सकते थे। इसीलिए जब भी किसी ने आपसे ये बात कही कि मोजिज़ात दिखाइए तो फ़ौरन ही आपने उसको मोजिज़ा दिखा दिया, क्योंकि अगर कोई मेरे एक मोजिज़ा दिखाने से जन्नती हो जाता है तो इससे बढ़कर क्या हो सकता है। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, इसी हवाले से आज का वाक़या सुनाने जा रहा हूँ कि जिसको सुनने के बाद यकीनन आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा और यकीनन आप ज़रूर ये बात कहेंगे कि मुस्तफ़ा आपके जैसा कोई आया ही नहीं, और आता भी कैसे जब अल्लाह ने बनाया ही नहीं। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, अरब में रुकाना नाम का एक बहुत बड़ा पहलवान था, बहुत बड़ा कुश्तीबाज था। कहने का मतलब यह है कि कोई भी उसके मुकाबले का नहीं था, कोई भी उससे जीत नहीं पाता था, और यहाँ तक कि रिकॉर्ड था कि कोई भी उसके सामने खड़ा नहीं रह पाता था और ना ही कभी किसी ने उसको नीचे गिराया था। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, रुकाना पहलवान को अपनी ताकत पर, अपने जिस्म के ऊपर बड़ा ही नाज था। कहने का मतलब यह है कि उसे घमंड आने लगा था कि कोई मुझे हरा नहीं सकता है, कोई मुझसे जीत नहीं सकता है। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, घमंड जो है वो यकीनन अल्लाह को पसंद नहीं, तकब्बुर जो है वो अल्लाह को पसंद नहीं। और मैं आप सभी को बता दूं, अल्लाह ने उसका तकब्बुर, उसका घमंड तोड़ने के लिए प्यारे आका को भेज दिया। कहने का मतलब यह है कि वो जो पहलवान था वो एक जंगल के अंदर रहा करता था। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, एक दिन प्यारे आका नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम उसके करीब जाते इस्लाम की दावत देने के लिए, क्योंकि प्यारे आका नहीं चाहते थे कि कोई इतना अच्छा जिस्म रखने के बावजूद जहन्नुम में चला जाए, कोई इतनी ताकत रखने के बावजूद जहन्नुम में चला जाए। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, प्यारे आका उसको इस्लाम की दावत देने के लिए चले गए। और मैं आप सभी को बता दूं, जब प्यारे आका वहां पहुंचे तो उसे जाकर इस्लाम की दावत दी। लेकिन मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, बजाय इसके कि वो इस्लाम को कबूल कर ले, उसने ये बात कही प्यारे आका से कि अगर तुम सच्चे नबी हो तो तुम्हें अल्लाह ने सारे कमालात से नवाजा होगा। मैं अरब का वो पहलवान हूँ कि मुझे कोई हरा नहीं सकता है और आज तक मुझे हराने वाला कोई पैदा नहीं हुआ है। लेकिन अगर तुम अल्लाह के सच्चे नबी हो तो मुझे हरा कर दिखाओ, क्योंकि अल्लाह अपने नबियों को सभी कमालात से नवाजता है, वो किसी में कमी नहीं रखता है। और अगर तुम्हारे में कोई कमी नहीं है तो मुझसे पहलवानी करो, और मैं अगर हार गया तो मैं तुम्हारे ऊपर ईमान लेकर आ जाऊँगा। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, यहाँ पर हमारे प्यारे आका ने यह बात नहीं की मैं तो नबी हूँ, मैं तो अल्लाह का महबूब हूँ, मैं तो नबूवत का ऐलान करने के लिए आया हूँ। हरगिज़ आपने ये बात नहीं की, क्योंकि मेरे प्यारे दोस्तों, मैंने आपको शुरू में ही बताया था कि हमारे प्यारे आका को अल्लाह ने तमाम आलमीन के लिए रहमत बनाकर भेजा है, और जो रहमत होता है वो कभी किसी को जहन्नुम में जाता हुआ नहीं देख सकता है। और आपने रुकाना पहलवान से ये बात कही कि अगर मेरी कुश्ती करने की वजह से कोई जन्नत में चला जाता है तो इससे बढ़कर क्या हो सकता है, इससे अच्छा क्या हो सकता है। मेरे प्यारे मुसलमान भाई, वो जो रुकाना पहलवान था वो क्या जानता था अल्लाह के महबूब की शान, कि अल्लाह ने आपको मुकम्मल बनाया है, अल्लाह ने आपके अंदर कोई कमी नहीं रखी है। अरब को वो पहलवान कि जिसके सामने खड़े होने से लोग कतराते थे, घबराते थे, लेकिन अल्लाह के नबी ने यह बात कही कि मैं तुम्हारे साथ कुश्ती
کروں گا. اور یہاں تک کہ میرے پیارے مسلمان بھائیوں کشتی شروع ہوئی, پہلوانی شروع ہوئی, اور جیسے ہی پہلوانی شروع ہوئی تھی کہ ایک ہی پل کے اندر آپ نے رکانہ پہلوان کو زمین کے اوپر لٹا دیا اور پٹک دیا. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کچھ پل بھی نہیں لگے تھے, کچھ وقت بھی نہیں ہوا تھا, اور جو رکانہ پہلوان تھا وہ زمین کے اوپر آ کر گر گیا. تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں اس چیز کو دیکھ کر رکانہ پہلوان جو تھا وہ یہ بات کہنے لگا کہ ابھی میں صحیح سے تیار نہیں تھا, میں نے ابھی صحیح سے طاقت نہیں آزمائی تھی, ایسا کرو کہ مجھے ایک اور موقع دو, اس مرتبہ میں ساری طاقت لگاؤں گا اور میں آپ کو ہرا کر دکھاؤں گا. تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں پیارے آقا نے منظوری دے دی اور اسے دوبارہ موقع دیا. لیکن میرے پیارے دوستوں دوسری مرتبہ بھی وہی چیز دیکھنے کو ملی کہ رکانہ پہلوان جو تھا وہ ایک سیکنڈ میں, ایک پل میں ہی زمین کے اوپر آ کر گر گیا. تو دوستوں اس چیز کو دیکھ کر وہ بڑا شرمندہ ہونے لگا. لیکن میرے پیارے دوستوں اس نے پھر سے یہ بات کہی کہ اس مرتبہ بھی تھوڑی سی طاقت مجھ سے کم رہ گئی, لیکن اس مرتبہ میں یہ بات کہتا ہوں کہ میں تمہیں ہرا ہی دوں گا, مجھے ایک اور موقع دے دو. میرے پیارے مسلمان بھائیوں تیسرا اور آخری موقع ہمارے پیارے آقا نے دیا. لیکن دوستوں تیسری مرتبہ بھی وہ جو پہلوان تھا وہ زمین کے اوپر پل بھر کے اندر آ کر گر گیا. وہ کیا جانتا تھا کہ یہ اللہ کے محبوب سے مقابلہ کر رہا ہے, اور اللہ کے محبوب کو کوئی ہرا دے ساری کائنات میں کوئی ایسا پیدا نہیں ہوا. میرے پیارے مسلمان بھائیوں آخرکار تیسری مرتبہ وہ ہار گیا اور وہ بہت ہی زیادہ ذلیل و رسوا ہو گیا. سبھی عرب والوں کے سامنے وہ شرمندہ ہو گیا اور وہ پیارے آقا کے سامنے نظر جھکا کر کھڑا ہو گیا, اور وہ یہ بات سمجھ گیا تھا کہ یہ اللہ کے نبی ہیں, ان سے مقابلہ کرنا ہمارے بس کی بات نہیں ہے, ہماری کوئی اوقات نہیں ہے. میرے پیارے مسلمان بھائیوں یہ وہی رکانہ پہلوان تھا جو یقیناً اپنے گھمنڈ میں چور تھا, جو دعویٰ کرتا تھا کہ مجھے کوئی ہرا نہیں سکتا ہے. لیکن جب کسی کو غرور آتا ہے اپنے اوپر تو اللہ اسی طریقے سے جواب دیتا ہے, اور پورے عرب کے اندر وہ ذلیل ہو گیا اس بات کو لے کر کہ وہ اللہ کے نبی سے ہار گیا. تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں اس کے بعد وہ پیارے آقا کی بارگاہ میں حاضر ہوا اپنی گردن جھکا کر, اور وہ آقا کے دست مبارک پر کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا. تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں آپ اس چیز کو دیکھیے کہ ہمارے پیارے آقا امت سے کتنی زیادہ محبت فرماتے ہیں کہ آپ جہنم میں جاتا ہوا کسی امتی کو نہیں دیکھ سکتے, اور اگر کوئی یہ بات بھی کہہ دیتا ہے کہ مجھ سے کشتی کیجیے, کہ مجھے ہرا کر دکھائیے تو میں ایمان لاؤں گا, تو میرے پیارے آقا منع نہیں کرتے ہیں, اس سے کشتی بھی کرتے ہیں اور اسے ہراتے بھی ہیں اور اسے ایمان کے دولت سے نواز بھی دیتے ہیں. یہ ہے ہمارے پیارے آقا کی شان کہ جس کو سمجھنا یقیناً ناممکن ہے. اور آج جو لوگ یہ بات کہتے ہیں کہ ہمارے پیارے آقا کو پڑھنا نہیں آتا تھا, ہمارے پیارے آقا کسی کی مدد نہیں کر سکتے ہیں, تو وہ یہ بات جان جائیں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یعنی ہم سب کے پیارے آقا, انہی کے صدقے میں یہ ساری کائنات کو بنایا گیا ہے, اور جن کے صدقے میں ساری کائنات کو بنایا گیا ہے, چاند سورج ستارے یہاں تک کہ روشنی کو بھی آپ کے صدقے میں ہی بنایا گیا ہے. کائنات کے اندر اگر ذرہ ذرہ بھی بنایا گیا ہے تو وہ پیارے آقا کے صدقے میں بنایا گیا ہے. اور یہاں تک کہ میرے پیارے مسلمان بھائیوں ہمارے پیارے آقا کو اللہ نے پڑھایا, یعنی اللہ نے آپ کو سکھایا, اور ایسا سکھایا کہ ساری کائنات میں ایسا کسی کو نہیں سکھایا. آپ کو ہر ایک چیز کا علم عطا کیا, یعنی غیب کا بھی علم آپ کو عطا کیا. یہ آپ کو اللہ نے شان بخشی ہے. اور جو یہ بات کہتے ہیں کہ ہمارے پیارے آقا مر کے مٹی میں مل گئے, تو میں ان کو یہ بات کہنا چاہوں گا کہ جو مردہ کہے وہ تو مردہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ, میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے. بے شک اللہ کے محبوب کی شان کو ہم بیان نہیں کر سکتے ہیں, نہ زباں ہے ہماری ایسی, نہ ہمارے پاس الفاظ ملتے ہیں. یقیناً جس کی شان کو اللہ نے بیان کر دیا ہو وہ بڑی شان والا ہے, ان کی شان کو بس اللہ ہی بیان کر سکتا ہے. تو یقیناً میرے پیارے مسلمان بھائیوں ہمارے پیارے آقا نے کس طریقے سے محبت فرمائی امت سے, آج کی ویڈیو کے اندر, آج کے واقعے کے اندر آپ کو معلوم پڑ گیا. یقیناً میرے پیارے دوستوں ہمارے پیارے آقا ہمارے لیے یعنی اپنی امت کے لیے راتوں کو جاگا کرتے تھے, راتوں میں رویا کرتے تھے, اور اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو کر ہر وقت یہ دعا کیا کرتے تھے, اے اللہ میری امت, اے اللہ میری امت. میرے پیارے مسلمان بھائیوں جو آقا اپنی امت کا اتنا زیادہ خیال رکھتے ہیں تو کیا ہمارا حق نہیں بنتا ہے کہ ہم پیارے آقا کو خوش کریں؟ یعنی میرے پیارے دوستوں ہمارا بھی تو حق بنتا ہے کہ ہم پیارے آقا کی شان کو بیان کریں. ہمارا بھی تو حق بنتا ہے کہ جس طریقے سے پیارے آقا نے زندگی گزارنے کا طریقہ بتایا یعنی اسلام کے طریقے سے, اسی طریقے سے ہم اپنی زندگی گزاریں تاکہ ہماری دنیا و آخرت سنور سکے. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ واقعہ بھی پسند آیا ہوگا, اور جو باتیں میں نے آپ کو بتائی ہیں ان سبھی باتوں کے اوپر آپ عمل بھی کریں گے. میرے پیارے مسلمان بھائیوں گزارش کروں گا کہ ویڈیو کے اندر اگر آپ کو ہماری کوئی بات پسند آئی ہے تو آپ ہمیں کمنٹ کے بتا سکتے ہیں. ویڈیو پسند آئی ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا, اور اس ویڈیو جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ شیئر کر دیجیے گا. اور گزارش کروں گا کہ اگر اب تک آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے, چینل کو سبسکرائب کر لیجیے, ساتھ ساتھ نوٹیفیکیشن بیل دبا لیجیے تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے. چلیے دوستوں میں پھر ملوں گا, اچھا پڑے تو اپنے خیال رکھیے گا, خوش رہیے گا. جب تک کے لیے جہاں بانی عطا کر دے بری جنت ہی ماں کر
کر دیں، جہاں پانی عطا کر دیں، بری جنت ہبا کر دیں۔ نبی مختار کل ہیں، جسے کو جو چاہیے عطا کر دیں۔ نبی مختار کل ہیں، جسے کو جو چاہیے عطا